मशरिक़ वस्ता में अब एक नया तनाव शुरू हो गया है। जी हां, मशरिक़ वस्ता में अब हशद अश-शाबी फोर्सेस पर एक तरह से शिकंजा को कसने की कोशिश शुरू हो गई है। इसकी पहल इजराइल और अमेरिका ने की है और बाकायदा आपको बता दें कि हशद अश-शाबी पर अब शिकंजा कसा जाएगा और इसकी बाकायदा शुरुआत भी हो चुकी है। दरअसल हशद अश-शाबी कौन है और ये फोर्सेस कौन सी फोर्सेस हैं, ये किस तरह की सरगर्मियों में मुलव्विस रहती हैं, अमेरिका और इजराइल इनसे इतना डरे हुए क्यों हैं, या इजराइल और अमेरिका इन पर कार्रवाई क्यों करना चाहते हैं, पूरी रिपोर्ट आप तफसील से देखिएगा। हशद अश-शाबी के बारे में हम आपको तफसील से बताएंगे और ये इतने ज़्यादा मशरिक़ वस्ता में इतने ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्यों हैं, इनकी अहमियत इतनी ज़्यादा इस फोर्स की क्यों है, और या फिर इजराइल और अमेरिका को ये फोर्स क्यों चुभ रही है, या क्यों इसे अब अमेरिका और इजराइल टारगेट बनाना चाह रहे हैं। ये पूरी रिपोर्ट देखिएगा डिटेल में हम आपको बताएंगे। याद रहे कि इराकी पार्लियामेंट इस वक्त हशद अश-शाबी की तंजीम नौ और बाज़ाब्ता कानूनी हैसियत देने के बिल पर गौर कर रही है। दरअसल इराक की पार्लियामेंट हशद अश-शाबी जो फोर्सेस हैं उनकी तंजीम नौ और बाज़ाब्ता इसे कानूनी हैसियत देने के बिल पर गौर कर रही है। यानी इराक की पार्लियामेंट अब इसे पूरे तौर पर एक तरह से कबूल करेगी, जबकि अमेरिका और इजराइल इसकी राह में रुकावट डालने की कोशिशों में मसरूफ है। लेकिन अमेरिका और इजराइल नहीं चाहते हैं कि हशद अश-शाबी जो फोर्सेस हैं, जो ये तंजीम है, इसे किसी तरह की कानूनी जो एक तरह से गार्ड है वो हासिल हो, और इसी वजह से इजराइल और अमेरिका इसे टालने की और इसे रोकने की, रुकावट डालने की कोशिशों में मसरूफ हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हशद अश-शाबी की शानदार कामयाबियों ने वाशिंगटन और तल अवीव को शदीद परेशानी में मुब्तला कर रखा है। जी हां, आप देखिए कि इस मशरिक़ वस्ता में इजराइल की जो कारकर्दगी है, या इसके अलावा अमेरिका इजराइल मशरिक़ वस्ता पर जिस तरह की कार्रवाई करता है, और वहाँ के इस्लामी ममालिक ख़ासतौर से ईरान, इराक की बात की जाए, सीरिया की बात की जाए, या फिर फ़लस्तीन की बात की जाए, तो ऐसी कार्रवाइयों में हशद अश-शाबी जो है वो लगातार मज़ाहमत करती है, वो लगातार इनके खिलाफ खड़ी रहती है, और यही वजह है कि वाशिंगटन और तल अवीव को इससे शदीद परेशानी है। और वाशिंगटन और तल अवीव यानी इजराइल और अमेरिका नहीं चाहते हैं कि इसे कानूनी एक तरह से गार्ड मिले और ये कानूनी तौर पर एक तरह से इसे ताकत हासिल हो सके। अब जाहिर सी बात है कि ये नाम अचानक निकलकर सामने आया है, हशद अश-शाबी। ये कौन है या ये किस तरह से काम करते हैं, ये इन फोर्सेस का क्या कुछ काम है। दरअसल हशद अश-शाबी ये एक मिलिशियाई इत्तिहाद है जिसे इराक में जून 2014 में तश्कील दिया गया था, बनाया गया था, जब दाइश मूसल पर कब्जा कर चुका था। ये गिरोह या ये तंजीम बुनियादी तौर पर शिया जंगजू गिरोहों पर मुश्तमिल है, लेकिन बाद में सुन्नी, मसीही और जंगजुओं ने भी इसमें शिरकत कर ली, यानी इसमें कई गुट एक तरह से मिले हुए हैं। और इसी तरह से आप देखिए कि इराक के लड़ाई, जो जिस तरह से लड़ाई इराक के अंदर होती रहती है, या छोटे छोटे जो ग्रुप हैं आपस में जिस तरह से लड़ते रहते हैं, ऐसे में शहरियों की हिफाजत के लिए ये जो ग्रुप है ये एक तरह से काम करता है। और हशद अश-शाबी ने बाकायदा इसमें एक पहल की है, और जो छोटे छोटे ग्रुप आपस में लड़ते रहते हैं उन ग्रुप्स को दरअसल उस पर काबू पाने के लिए ये तंजीम तश्कील दी गई थी। इब्तिदाई तौर पर तकरीबन 30 मिलिशिया ग्रुप इसमें शामिल है। आप देखिए कि हशद अश-शाबी जो तंजीम है, ये जो पूरा गिरोह है, इसमें 30 मिलिशिया ग्रोह शामिल है। एक दो नहीं बल्कि 30 ग्रोह इसमें शामिल हैं, जिनमें बदर ब्रिगेड्स, असायब अहले हक, कतायब हिजबुल्लाह वगैरह जो बड़े ग्रुप हैं वो भी हशद अश-शाबी में शामिल हैं। साल 2016 और 17 के दौरान इन्हें रस्मी तौर पर इराकी सिक्योरिटी फोर्सेस में शामिल किया गया था। तनख्वाहें और कानूनी हैसियत भी इन्हें दी गई थी। तो साल 2016 और 17 में आप देखिए
کہ کس طرح سے یہ عراقی جو سیکیورٹی فورسز ہیں اس میں بھی یہ شامل تھے، عراق کی فوج میں اس کے جو جنگجو تھے وہ بھی شامل تھے، انہیں باقاعدہ عراق سرکار کی طرف سے تنخواہیں دی جاتی تھیں اور ان کی ایک قانونی حیثیت ہوتی تھی۔ لیکن آپ دیکھیے کہ داعش کی شکست میں حشد الشعبی نے کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ آپ دیکھیے کہ آزاد سازی، شہر شامرا، تکریت اور دیگر علاقوں میں انہوں نے اپنی موجودگی درج کرائی ہے اور یہاں پر داعش کے خلاف انہوں نے ایک لمبی لڑائی لڑی ہے۔ کچھ گروہوں نے عراق میں احتجاجی تحریکوں کے دوران آپ دیکھیں کہ کس طرح سے ان کا رویہ رہا اور مظاہرین پر تشدد کے واقعات میں بھی یہ ملوث رہے۔ سیاسی طور پر اس تنظیم کی اگر بات کریں، گروہ کی بات کریں تو طاقتور حیثیت اختیار کر چکا ہے۔ فتح اتحاد کے ذریعے پارلیمنٹ میں 40 سے زائد نشستیں بھی رکھتا ہے اور بعض حلقوں میں اسے ایران کا مضبوط آلہ قرار دیا جاتا ہے۔ یعنی یہ مانا جاتا ہے عام طور سے مشرق وسطیٰ میں کہ یہ جو گروہ ہے یہ دراصل ایران کے اشارے پر کام کرتا ہے اور ایران کے لیے ہی ایک طرح سے یہ مشرق وسطیٰ میں اپنے آپ کو اس میں توسیع کر رہا ہے، اس کو آگے بڑھا رہا ہے اور ایران کی پشت پناہی اسے ایک طرح سے حاصل ہے۔ اس وقت دراصل موجودہ سیاسی صورتحال کیا اگر ہم بات کریں تو بغداد میں سال 2025 میں تصادم ہوا۔ 27 جولائی 2025 کو بغداد میں زراعت کے وزیر یعنی ایگریکلچر منسٹر کی عمارت میں 2 حشد الشعبی بریگیڈ کی جانب سے سابق ڈائریکٹر کی برطرفی روکنے کے لیے یہ حملہ کیا گیا تھا۔ تو اس طرح کی کارروائی بھی ان کی طرف سے ہوتی رہی ہے۔ پولیس اور وفاقی اداروں سے تصادم کے دوران ایک پولیس اہلکار اور ایک شہری جاں بحق ہوئے اور متعدد زخمی ہوئے اور 14 حشد کے جنگجو بھی گرفتار کیے گئے۔ تو اس طرح کی کارروائی میں بھی یہ گروہ ایک طرح سے شامل رہا ہے اور خاص طور سے آپ اگر دیکھیں تو مین اسٹریم خبروں میں یہ تب آیا کیونکہ یہ عراقی ریاستی اداروں اور نیم سرکاری ملیشیا کے درمیان براہ راست تصادم تھا اور اس سے ملک میں حکمرانی اور سیکیورٹی فورسز کے کنٹرول پر اٹھنے والے سوالات مزید زور پکڑ گئے تھے۔ اور اس پورے واقعے کے بعد ہی جس طرح سے ایگریکلچر منسٹری پر یہ حملہ کیا گیا اس کے بعد ہی اس تنظیم کا نام ایک طرح سے روشنی میں آیا تھا۔ لیکن اب آپ دیکھیے کہ ایک بڑی پہل عراق کے اندر ہوئی ہے، یعنی مارچ 2025 میں عراقی پارلیمان نے ایک اصلاحاتی بل پیش کیا جس کا مقصد پی ایم ایف کو رسمی طور پر وزیر اعظم کے ماتحت لانا اور اس کے احکامات کی تصدیق کرنا تھا۔ اس اقدام کا مقصد ایران جیسے خارجی اثرات کو محدود کرنا تھا۔ اس اصلاح کے تناظر میں بعض گروہوں کی خود مختاری برقرار رکھنا اور بعض معاملات پر اقتدار کے ساتھ کھلا تصادم جاری ہونا ایک طرح سے مانا جا رہا ہے۔ تو عراق میں حشد الشعبی فورسز کے حق میں قانون سازی کی بڑھتی ہوئی کوششوں پر اب جو اسرائیلی لابی ہے یا اس کے علاوہ جو امریکی لابی ہے وہ ایک طرح سے متحرک ہو گئی ہے اور ان عوامی مزاحمتی فورسز کے خلاف سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈا بھی تیز کر دیا گیا ہے، یعنی نیگیٹو پروپیگنڈا بھی اسرائیل کی طرف سے چلایا جا رہا ہے۔ عراق پارلیمنٹ دراصل اسے قانونی حیثیت دینا چاہ رہی ہے، لیکن دوسری طرف آپ دیکھیے کہ اسرائیل اور امریکہ نہیں چاہتے ہیں کہ اس تنظیم کو جو قانونی حیثیت ہے وہ حاصل ہو، پارلیمنٹ کا سپورٹ اسے حاصل ہو۔ اور اسی حوالے سے آپ دیکھیے کہ عراقی پارلیمان کے رکن مختار الموسوی نے کہا ہے کہ بیرونی دباؤ اور رکاوٹوں کے باوجود عوام اور پارلیمان کی مرضی غالب آئے گی اور آنے والے دنوں میں حشد الشعبی کی حیثیت عراق کے سیکیورٹی ڈھانچے میں مزید مضبوط ہوگی۔ تو آپ دیکھیے کہ پارلیمنٹ میں جب اسے لایا جائے گا تو کہیں نہ کہیں اس کی مضبوطی اور زیادہ ہوگی اور اس تنظیم کی جو قانونی حیثیت ہے وہ بھی ایک طرح سے بڑھ جائے گی۔ لیکن جس طرح سے اسرائیل اور امریکہ اس پر متفق نہیں ہے، اسرائیل اور امریکہ نہیں چاہتے ہیں کہ اس تنظیم کو قانونی حیثیت ملے، پارلیمنٹ کا سپورٹ ملے، تو ایسے میں آنے والے دنوں میں کیا اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے کوئی بڑا قدم اٹھایا جائے گا یا اسرائیل اور امریکہ اس کو لے کر عراق کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کر سکتے ہیں، یہ دیکھنا بھی بہت اہم ہوگا۔